السلام علیکم. آج ایسے دوست احباب سے مخاطب ہوں جن کے آپریشن ہونے والے ہیں یا جن کے آپریشن خراب ہو جاتے ہیں، سکن کی پرابلمز ہیں، یہ ان کے لیے ایک بڑی سمارٹ اور چھوٹی سی میڈیسن بتانے لگا ہوں تاکہ آپ لوگ اپنا بچاؤ کر سکیں. کچھ ایسے ڈاکٹرز بھی ہیں ایلوپیتھی کے جو ہومیوپیتھی کو سمجھتے ہیں یا جنہوں نے ہومیوپیتھی کو پڑھا ہے، وہ تو اس کو یوز کرتے ہیں. تو میری ایسے لوگوں کے لیے جس کو نہیں سمجھتے، چاہے وہ ڈاکٹرز ہیں چاہے وہ پیشنٹ ہیں، لیکن جن کا آپریشن ہونا ہو اور جن کی سکن سینسٹیو ہو، یہ ان کے لیے بہت اچھی دوائی ہے. یہ نستر یعنی کہ کٹ، جو لوہے کے اوزار سے کٹ لگایا جائے باڈی پہ، اس کے لیے یہ بہت اچھا کام کرتی ہے. ان کے سٹچ بہت جلدی کیور ہو جائیں گے. ایسے لوگ جن کے بائی پاس ہو یا کسی بھی قسم کا آپریشن ہو، اگر وہ آپریشن سے پہلے اس کو استعمال کریں گے تو وہ فائدے میں رہیں گے. خاص طور پر مریض، ایک آدھی ڈوز ہوتی ہے اگر وہ آپریشن سے پہلے استعمال کر لیں. کسی کا ہرنیا کا آپریشن ہو، کسی کے دل کا آپریشن ہو، کسی کے جگر کا آپریشن ہو، کسی کی کڈنی کا آپریشن ہو، کسی بھی قسم کا گائنی کا آپریشن ہو، ایسے لوگوں کے آپریشن خراب نہیں ہوں گے. میری ان دوستوں سے درخواست ہے کہ وہ اس کو ضرور ٹرائی کریں، خاص طور پر ڈاکٹر حضرات جو سرجن ہیں. اگر وہ اس کی ایک ڈوز آپریشن سے پہلے مریض کو دے دیں تو انشاءاللہ ان کے آپریشن کے کام سکسس ریٹ جو ہے وہ 100+ ہو جائے گا. یہ میں آپ کو بڑے وثوق کے ساتھ کہتا ہوں، کیونکہ میں نے اس کے تجربات کو دیکھا ہے. ایک میرے دوست تھے، ایم بی بی ایس ڈاکٹر سرجن تھے، ان کو میں نے بتائی تھی، انہوں نے اس کو استعمال کرنا شروع کیا اور وہ کہتے تھے کہ میرے 100+ رزلٹ رہتے ہیں کہ کوئی آپریشن شاد و نادر ہی ہے وہ خراب ہو جس کی سکن زیادہ خراب ہو، ادروائز سکن ہمیشہ اس کے آپریشن کامیاب اس لیے ہوتے تھے کہ اس کے سٹچ خراب نہیں ہوتے تھے. جہاں اس نے سٹچ کیا وہ سٹچ وہیں ایسے جڑ گیا جیسے اس کو چپکا دیا گیا اور وہ بہت جلدی کیور ہو جاتا تھا. اس کا نام ہے سٹیفس ایگریا. اگر وہ ڈاکٹر حضرات، سرجن حضرات یا پیشنٹ جو اس چیز کو اچھا سمجھیں، میری ان سے ایک درخواست ہے کہ وہ اس کو 1 ml پوٹینسی کے اندر ایک ڈوز استعمال کر لیا کریں، انشاءاللہ ان کے آپریشن کبھی خراب نہیں ہوں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. میری آپ سے درخواست ہے میری ویڈیو کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، واچ کریں اور کمپلیٹ اس کو سمجھنے کی کوشش کریں. اس میں آپ کے لیے فائدہ مند نالج ہوگا. السلام علیکم.